بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل مائی فیشن اسٹوڈیو. تو کیسے ہیں آپ سب؟ ان شاء اللہ تعالیٰ بہت ہی اچھے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ اچھا رکھے، ہمیشہ خوش رکھے. میں تو بس بہت ہی پیاری سی میں آپ لوگوں کے لیے کلیکشن لے کر آئی ہوں مائی فیشن اسٹوڈیو میں. یہ ہے کی ہول پیٹرن ود امبرائڈری شرٹس بلاؤز ڈیزائن ہے. یہ بہت ہی پیارے سے یہ بلاؤز کے ڈیزائن ہے، اسے چکن کاری بھی کہتے ہیں اس کو. اس کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہینڈ امبرائڈری چکن کے بلاؤز کے ساتھ ہینڈ امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے. کی ہول بلاؤز ہیں، لیس بلاؤز ہیں، یہ لیس پیٹرن کے ساتھ بھی یہ بلاؤز ہیں اور لیس بلاؤز وتھ امبرائڈری بھی ہیں. یہ بہت ہی پیارے اور خوبصورت قسم کے بلاؤز ہیں. شاید ہی آپ نے ایسی ویڈیو پہلے کبھی دیکھی ہو یا کسی چینل پر آپ نے دیکھی ہوگی اس طرح کی ویڈیو. بالکل لیٹسٹ کلیکشن ہے، بالکل لیٹسٹ یہ ڈیزائن ہے. تو ویورز اگر آپ یہ پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو ڈسکرپشن میں نمبر دے دوں گی، آپ اس نمبر پر کانٹیکٹ کر کے تو یہ تمام بلاؤزز جو ہیں وہ منگوا سکتے ہیں. آن لائن یہ اویلیبل ہیں. آپ لوگوں کے پرزور اصرار پر آپ لوگ اکثر میسج میں ہم سے پوچھتے ہیں کہ ہم کہاں سے لے سکتے ہیں، کہاں سے پرچیز کر سکتے ہیں. تو بہت مشکل سے مجھے کانٹیکٹ نمبر ملا ہے آپ لوگوں کے سہولت کے لیے. میں نے وہ کانٹیکٹ نمبر آپ لوگوں کو ڈسکرپشن میں دے دوں گی، تو آپ کو تمام ڈیزائن وہاں سے مل جائیں گے. بہت ریزنیبل ان کے پرائز ہیں، تمام بلاؤزز کے پرائز بہت ریزنیبل ہیں. بہت ہی خوبصورت یہ کلیکشن ہے. آپ سلیوز بھی دیکھ سکتے ہیں، امبریلا سلیوز کے ساتھ بھی ہیں، ایئر لائن سلیوز کے ساتھ بھی ہیں. آپ چاہیں تو آپ اس طرح کی فیبرک لے کر یہ اسٹچ بھی کروا سکتے ہیں، کیونکہ اس طرح کی فیبرک آسانی سے مل جاتی ہے، اویلیبل ہوتی ہے. ہر شہر میں جو ہے وہ ایک مارکیٹ ایسی ہوتی ہے جہاں پر کہ پٹھان رہتے ہیں، جو کہ ایران سے، کوئٹہ سے، چمن سے، دوسرے جو ملک ہیں ان سے وہ اس طرح کی فیبرک لے کر آتے ہیں. یہ فیبرک صرف انہی کے پاس ملتی ہے، تو آپ ان سے اس طرح کی فیبرک لا کر یہ بلاؤزز کے ڈیزائن بنا سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ لوگوں کو اس طرح کی فیبرک لا کر بھی دکھائیں اور اس طرح کے بلاؤز آپ کو اسٹچ کر کے بھی دکھائیں آپ لوگوں کی سہولت کے لیے. بہت ہی خوبصورت ان کی کلر کنٹراسٹنگ ہے. یہ تمام فیبرک میں نے ان پٹھانوں کے پاس دیکھی ہے، ان کے پاس ہوتی ہے اس طرح کی ہول فیبرک بھی. یہ والی جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ والی فیبرک بھی ان کے پاس ہوتی ہے. اور آپ لوگ اگر چاہیں تو یہ اسٹچ میں بھی لے سکتے ہیں، نمبر پر کانٹیکٹ کر کے چاہیں تو آپ یہ اسٹچ کروا سکتے ہیں. بہت ہی پیارے بلاؤز کے ڈیزائن ہیں اور لینتھ آپ اپنے حساب سے لے سکتے ہیں. یہ تمام جتنے بھی بلاؤز آپ دیکھ رہے ہیں یہ شارٹ لینتھ کے اندر ہیں، بہت شارٹ لینتھ کے اندر ہیں. آپ چاہیں تو اس کی لینتھ تھوڑی بڑی بھی کرا سکتے ہیں. جینس کے ساتھ یہ بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں. اس کے علاوہ جو اسکرٹس پہنتی ہیں، جو لیڈیز اسکرٹ پہنتی ہیں، اسکرٹ کے ساتھ بھی یہ بلاؤز بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں. اب کسی میں آپ ہاف سلیو دیکھ سکتے ہیں، کسی میں آپ فل سلیو بھی دیکھیں گے، تھری کوارٹر بھی سلیو دیکھیں گے. موسٹلی بلاؤزز کے اندر جو ہے وہ تھری کوارٹر سلیوز ہے، راؤنڈ ان کی نیک ہے. تقریباً تمام بلاؤزز کی نیک جو ہے وہ راؤنڈ ہے، کیونکہ یہ جو نیٹ فیبرک ہوتی ہے، امبرائڈڈ فیبرک ہوتی ہے، تو اس میں نیک ڈیزائن کوئی اور بنانا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ اس میں کی ہولز ہوتے ہیں تو ان میں کٹنگ میں آ کر ان میں وہ فنیشنگ نہیں رہتی. اس لیے تمام بلاؤزز کے نیک جو ہے وہ آپ کو راؤنڈ میں نظر آئیں گے، لیکن آپ اس طرح سے ان میں بنچز لگا کر کوئی بھی خوبصورت سے انہیں ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں، اپنے نیک کو بہت پیارا سا بنا سکتے ہیں. اس کے ساتھ آپ جیولری بہت ہی خوبصورت لے سکتے ہیں، بہت پیاری سی لے سکتے ہیں مالا اسٹائل میں، تو یہ بلاؤز اور زیادہ حسین اور خوبصورت لگتے ہیں. تو ویورز مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز آپ نے میری ویڈیو کو لائک کرنا ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے. اور مزید اچھی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ میرے چینل کا وزٹ کرتے رہیے، وہاں پر آپ کو اور بھی بہت اچھی اچھی سی ویڈیوز ملیں گی. تو آپ نے ہمیں کمنٹ میں ضرور بتانا ہے، اچھے اچھے سے کمنٹس آپ نے مجھے کرنے ہیں، اور ضرور بتانا ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی. تو ویورز اپنا خیال رکھیں، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. انشاءاللہ نیکسٹ بہت اچھی ویڈیو لائیں گے. تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ.